نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آج ہم ایک ایسے عشق رسول کی بات کریں گے جو صادقون اور اولون میں ہیں، وہ ہیں سیدنا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ. آپ کا خاندان بکتا بکاتا، آپ کے والد جو تھے آپ کے بچپن میں ہی ان کا انتقال ہو گیا تھا، تو یہ چونکہ غلام تھے تو آگے سے آگے بکتے رہتے تھے، بکتے بکاتے یہ مکہ میں آ کے عبداللہ ابن جدان کے ہاتھ فروخت ہوئے. کام بہت اچھا کرتے تھے، جیسے کرتے تھے کسی قسم کا کمی نہیں چھوڑتے تھے، اس لیے وہ بہت پسند تھے. تو آتے جاتے ان کی ملاقات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی ان سے ہوتی تھی. تو ایک دن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی نے ان کو دعوت دی کہ بلال تم کب تک ان 100 200 400 خداؤں کو پوچھتے رہو گے، تو آ جاؤ میرے، میں آپ کو ایک جگہ بتاتا ہوں، یہ ان سارے خداؤں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. آپ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ فطرت کے بڑے سلیم تھے، لہذا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دعوت پہ آپ نے کلمہ پڑھ لیا. تو اس دور میں جو لوگ مسلمان ہوتے تھے کلمہ پڑھ لیتے تھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، تو کافروں سے کیونکہ بیمار تھی تو زیادہ اپنے دین کو چھپا کے رکھتے تھے. ویسے بھی اب بھی اسلام اجازت دیتا ہے کہ آپ کنپٹی پہ اگر کوئی رکھے پستول اور کہے بتا بھائی تو وہ ہندو نہیں ہے گا، اور وہ چاہ رہا ہوں کہ میں یہ کہے آپ منہ سے کہ ہندو ہے، تو اپنی جان بچانے کے لیے آپ اپنے آپ کو ہندو کہہ سکتے، اوپر سے زبان سے دل سے نہیں کہ آپ ہندو ہی ہو جائیں، اس کی اجازت ہے. یہ سارا کچھ ہو سکتا تھا، لیکن ادھر حضرت بلال رضی اللہ تعالی انہوں کا عجیب معاملہ تھا، مخلص اور فطرت کا سلیم ہونا، پھر کوئی چیز کسی سے چھپانا، پھر جسے عشق کرنا اس عشق کو چھپانا، عشق کی حقیقی کو یہ ان کے بس میں نہیں تھا. ہوا کچھ اس طرح کہ یہ جو اس کا مالک تھا عبداللہ ابن جدان، اس نے کہا کہ جاؤ اپنا یار وہ بتوں کو صاف کرو، بتخانے پہ جا. حضرت بلال جب وہاں گئے تو اس سے پہلے یہ اسلام قبول کر چکے تھے، تو انہوں نے اٹھا کے مٹی اور ان کے منہ پہ ماری کہ جو اپنا منہ خود صاف نہیں کر سکتا وہ کیسا خدا ہے. کچھ لوگوں نے یہ ان کی بات سن لی اور یہ بڑی راز کے ساتھ یہ بات اس کے مالک عبداللہ ابن جدان کو بتائی کہ اگر کسی کو پتہ چل گیا کہ آپ کا غلام مسلمان ہے تو بڑی جاگنسائی ہوگی. دیکھیں کافروں کا سوچنا، کچھوں کا سوچنا کیسا تھا. اس نے بھائی راتوں رات بات کی امیہ بن خلد سے کہ یار، یہ وہ بھی بڑی سخت طبیعت کا آدمی تھا،
تو کہ یہ ایک میرے پاس غلام ہے اس کو بتائے بغیر یہ ساری کہانی نا اس کی یاد دے دیے. آپ ہی امیہ کے پاس آ گئے تو ایک دن کیا ہوتا ہے کہ یہ سارے مکہ کے کافر مل کے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کا اظہار اسلام ہو چکا تھا, تو دیوار کے ساتھ لگا کے اس کو حضرت عمار بن یاسر کو مار رہے تھے کوڑوں کے ساتھ, کبھی کوئی مارتا تھا کبھی کوئی مارتا تھا, ساتھ وہ جس طرح تانے مارتی ہیں اور ہوں پڑھ کلمہ ہوں آئے سواد بہت مار رہے تھے, تو ادھر سے حضرت بلال بھی آ گئے. حضرت بلال نے جب دیکھا کہ یہ عمار بن یاسر کو یہ کافر مار رہے ہیں تو یہ چونکہ امیہ کا امیہ بھی مار رہا تھا, امیہ کا غلام تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ, اس نے کہا بلال ادھر آؤ بھائی یہ پکڑو کوڑا تو مارو اس کو. تو یہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایسی حالت ہو چکی تھی کہ دیوار سے تھوڑا آگے چل کے آیت لڑکھڑاتے ہوئے جو حضرت بلال کے کان میں کہتے ہیں کہ میں تو مار پہلے کھا ہی رہا ہوں, آپ بھی مجھے دو چار کوڑے مار لیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں بھی مار لیتا ہوں, تو وہ پھر دیوار کے ساتھ لگ گئے. اب کوڑا پکڑایا گیا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اب یہ کیسے ہو سکتا تھا. پھر حضرت بلال اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام تو ہے, اسی واحد خدا کو ماننے والا تو ہے, تیرے زخم جسم پہ زخم لگ سکتے ہیں تو میرے پہ کیوں نہیں لگ سکتے, تو ہم میرے اور آپ میں کیا فرق ہے. تو انہوں نے پھر وہ کوڑا حضرت بلال جسم کے بہت مضبوط تھے اس کو زور سے گما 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 کے دور پھینک دیا اور حضرت عمار یاسر کے ساتھ کھڑے ہو گئے کہ اور فرمایا کہ عمار بن یاسر آج سے تم اکیلے نہیں یہ مار کھاؤ گے, میں بھی تمہارے ساتھ یہ مار کھایا کروں. امیہ تو سوچ میں پڑ گیا کہ یہ کیا ہو گیا بھائی. اب امیہ کو بڑا غصہ آیا تو جب انہوں نے کوڑا پھینک دیا امیہ انہوں نے کہنے لگا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اب عمار اکیلا نہیں ہے, بلال بھی اس کے ساتھ ہے. تو اس نے برا بلا کہا کہ یار تمہاری یہ جرات, تم ایسے کرو گے ان کو بھی مارنا شروع کر دیا. تو اس طرح سے امیہ نے کہا کہ میں تمہیں روزانہ سزا دیا کروں. امیہ نے حضرت بلال کو اتنی سزا دی یہاں تک کہ جسم کے اوپر لوہے چڑھا کے یہ مکہ کی باہر صحراؤں میں لے جاتا تھا, لٹا دیتا تھا, جب گرمی کے ساتھ وہ لوہا گرم ہو جاتا تھا جو جسم کے ساتھ لگتا تھا, تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ بجائے ہائے ہائے کرنے کے آپ فرماتے تھے احد احد احد, جتنی تکلیف ہوتی تھی تو آپ فرماتے تھے احد احد. تو یہ اسی طرح پتھروں میں لٹا دیتے تھے, عرب کی گرمی مشہور تھی اس وقت, اب تو وہاں پہ کچھ سنا ہے موسم چینج ہوا ہو گیا ہے, تو بہت تکلیف اٹھائی وہ روز باہر کام پہلے کام کرواتا امیہ پھر اس کو وہاں لے جا کے مارتا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا وہاں سے گزر ہوتا تھا تو آپ نے فرمایا کہ بلال تم اونچی آواز میں ذکر نہ کیا کرو, احد احد نہ کہا کرو, تم دل میں کیا لیا کرو, آپ نے آپ کا مشورہ مانا
تین دن تک آپ جو ہیں بزرگان دین فرماتے ہیں، علماء کرام فرماتے ہیں کہ دو دن تک آپ نے زبانی خفی ذکر کیا، جلی نہیں کیا، تو ان کو کہیں سے مارنا پڑی۔ تو جب تیسرا دن ہوا تو اس نے امیہ کو دیکھا، جب جیسے ہی امیہ کو دیکھا تو آپ احد احد کرنا شروع ہو گئے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پھر وہاں سے گزرتے ہیں کہ یار بلال تمہیں میں نے یہ کہا تھا کہ تم خفی ذکر کر لیا کرو۔ کہتے ہیں حضور، آپ کو عرض کرتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو، کہتے ہیں کہ میں نے دو دن تک خفی ذکر آیا تو مجھے مزہ نہیں آیا، سزا ملتی ہے تو اللہ کی خاطر ملتی ہے۔ تو یہاں تک ہوتا تھا کہ امیہ آپ کے گلے میں رسا ڈال کے مکہ کی گلیوں میں بے بدن بدن سے کپڑے اتار کے بچوں کو پیچھے لگا دیتا تھا۔ بچوں کو آپ کو پتا ہے جی کسی بابے کے پیچھے لگ جائیں تو پاگلے پاگلے مارتے بھی تھے، سارا کچھ کرتے تھے۔ تو کسی نے کہا کہ اے بلال، تم نے کلمہ تو پڑھ لیا ہے، تمہیں اپنے رب پہ یقین بھی ہے، اپنے رسول پہ یقین بھی ہے، تو پھر وہ اگر اتنا پکا یقین ہے اور اللہ آپ کا حق ہے اور سچ ہے تو وہ آپ کو چھڑا کیوں نہیں لیتے؟ کیا پیارا جواب دیا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ فرماتے ہیں کہ جب آپ برتن خریدنے جاتے ہو بازار میں تو اس کو کھٹکا کے دیکھتے ہیں، کھٹکا کھٹکا کے دیکھتے ہیں کہ کہیں ٹوٹا تو نہیں ہوا، پھر جا کے کہیں مٹی کا برتن خریدتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی میرا اللہ مجھے کھٹکا بجا کے دیکھ رہا ہے، یہ کوئی زیادہ تکلیف نہیں ہے۔ تو جب تک اس کو پسند نہیں آئے گا اس وقت تک تو یہ کرنا ہی پڑے گا۔ کمال کا جواب تھا یہ۔ تو اس طرح چلتے رہے جی، ایک دن آپ کے مقدر جاگ گئے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک دن وہاں سے گزر ہوا، آپ کو بہت تکلیف ہوئی، تو آپ حرم شریف میں تشریف لے آئے واپس، تو ایک کونے میں بیٹھ کے رونا شروع ہو گئے۔ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دیکھا تو پوچھا حضور کیا معاملہ ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ بلا اے ابو بکر، اے صدیق، اگر میرے میں سوچتا ہوں کہ میرا رب مجھے تھوڑے پیسے دے دے تو میں بلال کو خرید لوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ بات سن کر وہاں سے چلے گئے۔ تو حضرت عباس غالباً یہ حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، ابھی تک ایمان لے کے نہیں آئے تھے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عباس سے کہا کہ جاؤ یار بلال کا سودا کرو اس کے ساتھ، امیہ کے ساتھ۔ حضرت بلال چل، اب حضرت عباس امیہ کے پاس گئے تو کہتے ہیں ہاں لے لیں، میرے کسی کام کا نہیں ہے، لیکن میں نے اس کو 50 دینار کا خریدا تھا، لیکن آپ کو میں 2000 دینار کا دوں گا۔ یہ بات سن کے حضرت بلال رضی اللہ تعالی سوری حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ واپس حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی کے پاس آئے، تو آپ نے فرمایا کہ چل یار میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں، تو دیکھ لیتے کیا کہتا ہے۔ یہ امیہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بڑا چلتا تھا، چلتا تھا کرتا تھا۔ تو جب آپ کو آپ نے دیکھا تو کہنے لگا اگر آپ نے یہ غلام خریدنا ہے تو آپ کو میں یہ غلام 2000 دینار دوں گا، اس کے آپ کے پاس ایک رومی غلام ہے اس کے ساتھ 2 لونیے ہیں وہ بھی دوں گا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ مجھے منظور ہے۔ وہ رومی لوگ بڑے خوبصورت ہوتے تھے، وہ رومی غلام جو تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ پڑھا لکھا بھی تھا،
بلال، سیدنا بلال جو ان پڑھ تھے اور وہ مزدوری کرتے تھے، اور اس کے ساتھ جو دو لونڈیاں تھیں وہ بھی خوبصورت تھیں، 20,000 دینار بھی اس نے مان لیے جب آپ نے. تو امیہ کہتا ہے سب سے پہلے حضرت عباس نے کہا کہ یار آپ کاروباری آدمی ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں کہ 50 روپے کا جو خریدا ہوا غلام ہے اس کو آپ 2,000 دینار میں خرید رہے ہیں. اس وقت دینار اتنے اس طرح نہیں تھے جس طرح آج کل پڑ رہے ہیں لوگوں کے پاس، بڑا محنت کا کام تھا. اینی ہو حضرت عباس سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا، عباس تم ابھی تک ایمان نہیں لے کے آئے اس لیے تمہیں اس بات کے مزے کا پتہ نہیں ہے کہ میں نے سودا بہت اچھا کیا ہے اور بہت سستا کیا ہے. امیہ نے بھی کہا کہ تم بڑا عقل مند بنتا پھرتا ہے ابو بکر، بڑا سودے باز، بڑی تجارت کرتا ہے، آج تم نے بڑا گھاٹے کا سودا کیا ہے. مجھے تم نے رومی غلام اور دو لونڈیاں بھی دے دی، ساتھ 20,000 دینار بھی دے دیے. حضرت ابو بکر صدیق کے وہ الفاظ سننے کے سے قابل سننے کے قابل ہے اور تاریخ کا حصہ ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، امیہ تم کیا جانو، تم کافر ہو. جس رسالت مآب کی محفل میں صلی اللہ علیہ وسلم میں میں بیٹھتا ہوں، جو میں نے وہاں دیکھا ہے، تو یہ سودا میرے لیے بڑا نفے کا ہے. اور آپ فرماتے ہیں کہ اگر میں یمن کا بادشاہ بھی ہوتا اور تم بلال کے بدلے مجھے یمن کی بادشاہی مانگتے تو بادشاہی دے کر بھی بلال کو خرید لیتا. یعنی ہو یہ سودا طے پا گیا. تو جب حضرت ابوبکر صدیق یہ ساری چیزیں ان کو غلام دینے اور پیسے دینے گئے تو بڑی بری حالت تھی، اور اس وقت تک اس کو سزا دی جا رہی تھی امیہ کی طرف سے، ابھی تو میرے پاس ہی ہو، زخم تھے جسم پہ. تو جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ کو لینے گئے تو آپ نے فرمایا چلیں سرکار کے پاس. حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں کہ ابھی ٹھہر جاؤ، تم میرے ساتھ چلو. فرمانا ان کا یہ تھا کہ اس حالت میں اگر آپ کو اللہ کے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا تو ان کو تکلیف ہوگی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی عزت کے ساتھ اپنے گھر لے گئے. آپ نے آپ کو نہلایا، تیل منگوایا، آپ کی داڑھی میں لگوایا، سر میں لگوایا، خوب آپ کو چمکایا، کنگھی کی، پگڑی باندھی، نیا جوڑا پہنایا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور لے کے گئے. اس دوران میں حضرت بلال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتاتے ہیں کہ یار مجھے تو کسی نے آج تک پاس بٹھا کے کھانا نہیں کھلایا، یہ تیل اور یہ خوبصورت کپڑے اور یہ پگڑی یہ تو میں نے آج پہلی دفعہ دیکھا ہے. میں تو جب باہر سے کام کر کے آتا تھا تو میری والدہ مجھے دیکھتی تھی مجھے رونا شروع کر دیتی تھی، میری جو بہنیں تھیں جب وہ میری طرف دیکھتی تھی تو وہ روتی تھی جب میں ان کی طرف دیکھتا تھا تو میں رونے لگ جاتا تھا. غربت کا، بے بسی کا یہ عالم تھا. یعنی ہو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بلال کو لے کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے تو بات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر حضرت ابو بکر رضی اللہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حضرت ابو بکر سے یہ طے کی تھی کہ تم وہاں جا کے رو گے نہیں.
انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, بلال کو دیکھا تو آپ نے فرمایا بلال آپ کو دیکھ کے ہمیں بڑی خوشی ہوئی. تو بلال, حضرت بلال نے اپنا سر نیچے کر لیا. اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک دیکھیں, آپ کہتے ہیں ابو بکر صدیق تمہارا شکریہ, تو کیا اچھا ہوتا کہ کچھ پیسے میرے بھی آپ اس سودے میں ڈال لیتے. تو وہاں یہ کہنا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بھی سر جھکایا اور فرمایا کہ حضور میرے کون سے پیسے ہیں, یہ سارا کچھ میرا ہی ہے, آپ کا ہی ہے. تو اس بات پہ حضرت ابو بکر صدیق خود اتنے روئے, پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ اتنے روئے بارگاہ میں. تو جناب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آقا مولا کل جہاں ختم الرسل فرما کیا رہے ہیں کہ ابو بکر تیرا شکریہ, کیا ہی اچھا ہوتا کہ کچھ پیسے میرے بھی اس میں ڈال لیتے. تو دیکھیں کس طرح آپ نے اسلام کو اور اپنے اخلاق کو لوگوں کے سامنے پیش کیا. یہ سارا کچھ سیرت کے اور صحابہ اکرام کے حیات پہ جو کتب ہیں اس میں یہ لکھی ہوئی باتیں ہیں, سب دیکھ سکتے ہیں کھول کے. سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے لوگ آج بھی لنکن یونیورسٹی فار لا جو ہے امریکہ میں, اس کے ٹاپ پہ نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا ہوا ہے. وہ دنیا کے جو 100 نام بڑے لوگ ہوئے ہیں ان کے مطابق ان کافروں مشرکوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سب سے اوپر لکھا ہوا ہے. وہ مانتے ہیں اس بات کو, لیکن مسلمانوں آپ دیکھ لیں ہم کو کیا ہو گیا ہے. جس طرح ابو جہل کو پتا تھا کہ جو فرماتے ہیں آپ وہ سچ ہے, ادھر بھی یہ امریکن یونیورسٹی جہاں سے لوگ بھارت لا کر کے آتے ہیں وہاں پہ سب سے اوپر میرے آقا کا نام ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ذرا غور کریں. اس طرح بیٹھ گئے, حضرت بلال کو کہو, نبی پاک اس نے فرمایا کہ بلال آؤ ذرا گلے تو ملنا بھی جاؤ. تو حضرت بلال کو گلے لگایا, آپ لے گئے بٹھایا, تو آواز یہ ہے
کیا کہ اب میں یہ اعلان نہیں دے سکوں گا، کسی اور کی ڈیوٹی لگا دوں. اس کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے کہنے پہ حضرت بلال نے ایک دفعہ جان دی، یہاں تک کہ آپ اللہ ہو گئے تھے کہ آپ مدینہ چھوڑ کے پھر شام چلے گئے. تو حضرت عمر اور حضرت ابو بکر صدیق، حضرت سیدنا رضی اللہ، سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو شام میں بھی ملنے گئے. تو اس سے آج اسی پہ اکتفا کرتے ہیں، کیونکہ یہ کافی لمبا ہو جائے گا تو لوگ سننے میں بھی لمبی بات کو دیکھتے نہیں ہیں، سنتے نہیں ہیں. تو عرض کرنے کا مطلب یہی ہے کہ یہ ایک یہ عاشق رسول نہ جن کے پاس پیسہ تھا، نہ جن کے پاس کوئی اور سکل تھا، نہ پڑھے لکھے تھے، ان پڑھ تھے، لیکن اللہ کو پسند کیسے آئے، اللہ کے نبی کو پسند کیسے آئے، اس لیے کہ ان کا دل سے مسلمان تھے وہ، ان کی روح مسلمان تھی، یا جس کے ساتھ لگائی اسی کے ہو کے رہ گئے. تو آج تمام مسلمانوں سے یہ تمام بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بھی اپنے دل کے اندر، کب تک نہیں آپ کا مانے گا دل، دل سے روز کہیں کہ ہم نے عشق کرنا ہے اپنے نبی سے، ہم عشق کریں گے، ہم اسوہ حسنہ پہ عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. وما توفیقی الا باللہ وما علینا الا البلاغ. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.